OEC की वेबसाइट पर उन्होंने कहा है कि आप इसमें अगर आपने लगता है कि आपने कोई गलत किया है या मोबाइल से फ़ोटो बनाकर अपलोड किया है तो उन्होंने दोबारा एक ऑप्शन रखी हुई है, आप उसमें दोबारा अभी एडिट भी कर सकते हैं अपनी पिक्चर वगैरह या पासपोर्ट या अपना जो चालान फॉर्म है वो, अगर इनमें से कोई आप दोबारा अपडेट करना चाहते हैं तो आप उसी वेबसाइट के ऊपर जाकर दोबारा करेंगे तो दोबारा भी आपका अपडेट हो जाएगा। और जो दोस्त अभी जा रहे हैं इस्लामाबाद में, लाहौर में या किसी दूसरे ऑफिस में, अगर अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक जो पाकिस्तान में EPS की रजिस्ट्रेशन हो रही है जिसकी लास्ट डेट 29 फरवरी है, उसके मुतालिक चंद 10 से एक ऐसे क्वेश्चन हैं कि जिसके बारे में आपको लाजमी तौर पर पता होना चाहिए। और बहुत सारे ये दोस्तों के साथ मसला बन रहा है, क्या आपके साथ ये मसला हुआ है या नहीं हुआ। और अगर आपने इस्लामाबाद या लाहौर या किसी भी जगह आपने अपने KLT की स्लिप के लिए जाना है तो आपको वहाँ पर इन मसाइल का सामना हो सकता है, तो इस टॉपिक पे है। मेरे दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि जो इन्होंने 14 फरवरी से लेकर 29 फरवरी का जो इन्होंने टाइम रखा है, इसके मुताबिक अगर किसी जो दोस्त ऑनलाइन जब अप्लाई करते हैं तो उसके जब आप अपने डॉक्यूमेंट्स लास्ट ऑप्शन पे सबमिट पे क्लिक करते हैं तो वहाँ एक स्क्रीनशॉट के तौर पर वहाँ में शो होता है जिसके ऊपर लिखा होता है कि आपने फ़लाने दिन आना है। तो उसमें अक्सर दिन जो वो डेट दी होती है वो इतवार का दिन भी होता है, तो उस दिन भी आप लोग जा सकते हैं। जबकि जितने भी पाकिस्तान में सरकारी दफातर है वहाँ पर इतवार की छुट्टी होती है, लेकिन लोगों का रश ज़्यादा ना बढ़ सके और इतवार वाले दिन उन्होंने इसीलिए ये जो है ना 29 फरवरी तक दफ्तर खोल के रखे हुए हैं ताकि बर्डन ना बने और लोगों को इसमें सहूलत रहे। तो लिहाजा जिस बंदे का इतवार के दिन का आ रहा है या हफ्ते का दिन का आ रहा है या रेड डेज का कोई दिन आ रहा है कि वहाँ जाकर अपनी KLT स्लिप लेनी है तो वो वहाँ पर जाकर ले सकते हैं। और दूसरा नंबर पर यह है कि जो लोग ये समझ रहे हैं कि हम अपने कागजात पहले की तरह अब भी लेकर जाएंगे और वहाँ जाकर अपनी रजिस्ट्रेशन कराएंगे, तो वो ऐसा नहीं है। आपको ये अपने सारे कागजात और अपनी प्री रजिस्ट्रेशन के लिए कोरियन ज़बान के इम्तिहान देने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा और वहाँ जाकर कागज़ देकर आपका अप्लाई नहीं होगा। और तीसरे नंबर पर यह आता है कि जिसका बंदे का पासपोर्ट एक्सपायर हो चुका है वो भी अप्लाई कर सकता है। जिसका पासपोर्ट का टाइम थोड़ा रहता है कि अगले हफ्ते या 2-3 हफ्तों में उसका पासपोर्ट का टाइम ख़त्म हो जाएगा तो वो फिर भी कर सकता है। हाँ, जब आप ये KLT का इम्तिहान दे देंगे और अगर आप इम्तिहान पास कर जाते हैं, आगे स्किल टेस्ट होगा तो मेडिकल होगा, तो वहाँ पर आपका ओरिजिनल पासपोर्ट का होना लाजमी है। लिहाजा जिन दोस्तों के पासपोर्ट एक्सपायर हैं तो उन लोगों को चाहिए कि आप अपना पासपोर्ट कम अज़ कम 5 साल वाला बनवाएं। और जिस ड्रेस में जो आप यहाँ पिक्चर लगा रहे हैं अपने EPS के लिए जो आप अपलोड कर रहे हैं तो वही उसी टाइप की तस्वीर आप जब पासपोर्ट ऑफिस जाकर बनवाएं तो वहाँ पर तकरीबन आपकी तस्वीर सेम होनी चाहिए। ये नहीं है कि ID कार्ड के ऊपर अपना तस्वीर में जो आप KLT के लिए लगा रहे हैं उसमें वाल बड़े हों और पासपोर्ट ऑफिस में जाए तो वहाँ पर टाई कोट पहना हो, तो ऐसा ना करें। फिर आपके लिए जब ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और जब वीज़े आने का जब CCVI यहाँ से वीज़ा नंबर जारी होगा तो वो दोनों चीज़ों को मैच करेंगे, KLT के जो पिक्चर को भी और आपके पासपोर्ट को भी, तो उसमें अगर मसला हुआ तो फिर आपका CCVI नहीं हो सकेगा। इस तरह बहुत सारे लड़कों के साथ मसला हुआ है। लेकिन अगर आपका पासपोर्ट एक्सपायर है तो इस तरह करते हैं, लेकिन आप इस एक्सपायर पासपोर्ट के ऊपर भी रजिस्ट्रेशन भी करवा सकते हैं और आप ये जो KLT का इम्तिहान होगा तो आप ये इम्तिहान भी दे सकते हैं। इम्तिहान अगले महीने यानी कि मार्च की 14 से लेकर 3, 4, 5, 6 महीने तक जारी रहेगा। इसी टाइम के दौरान आप अपना नॉर्मल पासपोर्ट बनवा लें। जो पुराना पासपोर्ट है जो पहले हाथ से बनते थे वो भी नहीं चलेगा और इसके लिए ये भी शर्त है कि पासपोर्ट का होना भी लाजमी है, पासपोर्ट के बगैर नामुमकिन है। और चौथे नंबर पर आता है कि जिस बंदे को जो तारीख मिलती है, जैसे आप ऑनलाइन अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं तो आप उसी दिन आपको जाना चाहिए। अगर आप उस दिन जाते हैं या आपके साथ उस दिन कोई मसला बन जाता है या आपने ऑनलाइन अप्लाई किया है और आप पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, किसी और कंट्री में बैठे हुए हैं और अगर आप लेट हो जाते हैं तो आप 29 फरवरी से पहले किसी दिन चले जाते हैं तो वहाँ से जाकर
آپ اپنی KLT سلپ آسانی سے لے سکتے ہیں۔ اور جس دن آپ کے جانے کا ٹائم ہے اور آپ پاکستان میں موجود ہیں اور آپ کا کوئی ایشو نہیں ہے تو جو انہوں نے ٹائم لکھا ہوا ہے صبح 8 بجے کا، اگر آپ اس 8 بجے نہیں جاتے تو دن کے کسی ٹائم شام تک چلے جاتے ہیں 6 بجے سے پہلے تو پھر بھی آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل یا کوئی پریشانی نہیں ہے، آپ آسانی سے جا کر لے سکتے ہیں۔ اگر آپ 8 بجے جاتے ہیں تو وہاں پر 200 300 500 لڑکا اکٹھا کھڑا ہوگا، تو وہاں پر آپ کو پھر انتظار کرنا پڑے گا، جو کہ آپ اندر جانے کے لیے آپ کو ٹائم لگے گا۔ اور اس کے بعد جو دوست آپ کو، اور جب آپ کو جو انہوں نے بلانے کا ٹائم رکھا ہوا ہے، جو میں نے پہلے بات بتائی ہے، میں اسی کو دوبارہ دہراتا ہوں کہ 8 بجے کا جو ٹائم ہے، اگر آپ 8 بجے جاتے ہیں تو صحیح بات ہے، اور اگر آپ تھوڑا لیٹ چلے جاتے ہیں 2-3 گھنٹے یا شام تک جتنا دیر سے تھوڑا جائیں گے تو وہاں پر جو لائن لگی ہوگی وہ ختم ہو جائے گی، تو اس پر آپ کو یعنی کہ آپ کا ٹائم بچ جائے گا اور آپ کو پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اور اس کے بعد چھٹے نمبر پر آتا ہے کہ اگر آپ کا پاسپورٹ ایکسپائر ہونے والا ہے تو پھر بھی آپ جو ہے نا اسی پاسپورٹ کے اوپر آپ اپنی رجسٹریشن کرائیں، اس انتظار میں نہ رہیں کہ آپ کا جو اوریجنل آئے اور جو نیا آئے گا میں پھر ہی کراؤں گا۔ اگر آپ کا اس ٹائم سے پہلے آتا ہے تو پھر آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اس کے بعد 7ویں نمبر پر آتا ہے کہ اگر آپ کے کاغذات جو آپ نے آن لائن اپلائی کرتے ہوئے جب آپ نے اپلوڈ کیے ہیں تو ان کو آپ نے ٹھیک طریقے سے اپلوڈ کرنا ہے۔ جو انہوں نے سائز وغیرہ لکھا ہوا ہے، تصویر کا سائز ہے جو کہ میں غالباً 100 KB سے کم ہونا چاہیے، اور جو پکچر کا سائز ہے وہ تقریباً 600 KB سے کم ہونا چاہیے، تو آپ اسی سائز میں انہیں بنوا کر وہاں پر اپلوڈ کریں۔ اسی طرح پاسپورٹ کا بھی ہے، کیونکہ جب آپ پاسپورٹ کو اپلوڈ کرتے ہیں اور اس کا سائز چھوٹا یا بڑا زیادہ رکھ دیتے ہیں تو اس کے جو پکسل ہوتے ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں، تصویر کے پکسل ٹوٹ جاتے ہیں، جس وجہ سے آپ کے جو تصویر ہوتی ہے اس کا چہرہ کلیئر نہیں جاتا، اور جو آپ کا پاسپورٹ ہوتا ہے اس کے جو لفظ ہوتے ہیں وہ کلیئر نہیں جاتے۔ اس لیے آپ کو پھر جا کر آگے جا کر آپ کو پریشانی ہوگی۔ جو سائز دیا ہوا ہے کسی ایکسپرٹ کمپیوٹر والے کے پاس جا کر اس طرح کام کریں گے تو پھر ہی آپ کا یہ آسانی سے ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد جب آپ اپنا پاسپورٹ آپ نے اپلوڈ کرنا ہے تو اپلوڈ پاسپورٹ کرتے ہوئے صرف آپ نے اپنے ایک پیج کی ہی تصویر اپلوڈ کرنی ہے، جس کے اوپر آپ کا پکچر لکھی ہوئی ہے، پاسپورٹ نمبر، آپ کا نام وغیرہ لکھا ہوا ہے، اسی حساب سے ہی آپ نے اسی پیج کو فقط وہ اپنا سکین کرا کے آپ نے لازمی طور پر کرنا ہے۔ اور اس کے بعد 9ویں نمبر پر یہ آتا ہے کہ آپ نے اپنے ڈاکومنٹس، یہ KLT یا اپنا پاسپورٹ کی پکچر، اپنے شناختی کارڈ کی اپنا وہ جو فوٹو لگائیں گے اس کی پکچر، 1000 والا فارم اور 8000 والا فارم جو چلان فارم ہے، ان سب کی آپ نے کاپی سکین کروا کے پھر اپلوڈ کرنے۔ اپنے موبائل سے تصویر بنا کر اگر اپلوڈ کریں گے تو اس طرح جتنے بھی دوستوں نے کیا ہے وہ سب کا جو ہے نا مسئلہ بنا ہے، اور جب وہ اسی کے آفس گئے تو وہاں پر ان کا جو کام ہے وہ کلیئر نہیں ہو سکا۔ اور اس کے بعد 9ویں نمبر پر یہ آتا ہے کہ اگر آپ جب OEC کے جو آپ نے آفس وغیرہ لکھے ہوئے ہیں وہاں پر جاتے ہیں تو وہاں پر جاتے ہوئے آپ کو یہ 4 ڈاکومنٹس لازمی طور پر لینا چاہیے۔ 1000 والا جو چلان فارم جمع کرایا تھا وہ، OEC کی جو کاپی کی تھی وہ، اور اس کے بعد جو آپ کی 8000 والے چلان کی کاپی تھی وہ اوریجنل کاپی، اور آپ کے اوریجنل جو پاسپورٹ ہے یا جو ایکسپائر پاسپورٹ ہے اس کی ایک کلر کاپی، اور چوتھے نمبر پر آپ کی جو پکچر ہے، یہ 4 چیزیں آپ نے لازمی طور پر ساتھ لے کر جائیں گے، کیونکہ جب آپ اندر انٹر ہوں گے تو وہ آپ کا ڈیٹا آپ نے کمپیوٹر کے اندر چیک کریں گے۔ اگر وہاں پر آپ کا ڈیٹا چیک کر کے اس کے بعد ہی آپ کو وہ جو KLT کی سلپ ہے وہ آپ کو بنا کے دیں گے یا آپ کو وہ پرنٹ کر کے دیں گے۔ یہ 4 چیزیں آپ کو لازمی طور پر وہاں پر لے کے جانی چاہیے۔ اب جن دوستوں نے یہ کاغذات جمع کرائے ہیں، آن لائن سبمٹ کیے ہیں، اپلوڈ کیے ہیں، اور ان میں کوئی مسئلہ آ رہا ہے تو کل سے یعنی کہ 16 تاریخ سے 15 تاریخ سے انہوں نے دوبارہ اپنا OEC کی ویب سائٹ پہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ اس میں اگر آپ نے لگتا ہے کہ آپ نے کوئی غلط کیا ہے یا موبائل سے فوٹو بنا کر اپلوڈ کیا ہے تو انہوں نے دوبارہ ایک آپشن رکھی ہوئی ہے، آپ اس میں دوبارہ ابھی ایڈٹ بھی کر سکتے ہیں اپنی پکچر وغیرہ یا پاسپورٹ یا اپنا جو چلان فارم ہے وہ، اگر ان میں سے کوئی آپ دوبارہ اپڈیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسی ویب سائٹ کے اوپر جا کر دوبارہ کریں گے تو دوبارہ بھی آپ کا اپڈیٹ ہو جائے گا۔ اور جو دوست ابھی جا رہے ہیں اسلام آباد میں، لاہور میں یا کسی دوسرے آفس میں، اگر ان کے اسی طرح کے ID یا پاسپورٹ جو انہوں نے صحیح نہیں دیا ہوا اپنا،
وہ جو انہوں نے سائز بتایا تھا تو پھر وہ انہی کو اسی آفس سے لاہور والے خاص طور پر باہر نکال کر کہتے ہیں کہ یہ آپ دوبارہ جائیں اور دوبارہ یہ آپ ری لوڈ کرا کے ہیں یا دوبارہ اپلوڈ کرا کے ہیں یا ایڈٹ کرا کے دوبارہ انہیں وہ جو ہے نا آن لائن اپلائی کریں گے تو پھر آپ دوبارہ آئیں گے تو پھر ہم آپ کو KLT جو ہے نا وہ ایشو کریں گے۔ لاہور میں اس طرح کا لوگوں سے سننے میں بات آئی ہے۔ تو اس کے علاوہ جو ہے نا یہ جو سارے جو مسئلے مسائل ہیں یہ کافی سارے دوستوں کے ساتھ آ رہے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کو بھی احتیاط کرنی چاہیے اور آگے چل کر آپ کا اس سے مزید کوئی اور بھی پروسیس جو ہے نا خراب ہو سکتا ہے۔ تو لہذا جو دوست ٹائم پر نہیں جا سکے وہ 29 تاریخ سے پہلے چلے جائیں گے تو وہاں پر بھی ان کے جو ہے نا اپنی رول نمبر جو KLT سلپ ہے وہ وہاں پر لے سکیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے اس چینل کو بھی اپنے ذہن میں رکھیے گا اور اسے سبسکرائب کیجیے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔